अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है किनारे ख्वाबजू, मुसन्निफ़ा है फ़रा बुखारी और आप सब सुनेंगे आज इसकी किस्त नंबर 7। अकेडमी के पिछले लान में उस वक्त सिर्फ इमरान और दलेर भाई बैठे थे। सवार कदरे बेचैनी महसूस करता गेट से वापस पलटा था। दिया और कनान की आज पार्सल बनाने की बारी थी और वो बड़े कमरे में बैठी शायद काम में मसरूफ़ हो चुकी थी। सवार का अकेले निकलने को दिल नहीं चाह रहा था, तभी पलट आया था। तकरीबन सभी अपने घरों को जा चुके थे। दलेर भाई और इमरान चूँकि मस्जिद में पार्सल देते हुए घर जाते थे, इसलिए पार्सल तैयार होने तक लान में बैठना उनकी रूटीन थी। आसा और नुसरत को बरामदे की सीढ़ियों पर बैठा देखकर वो उनकी तरफ आ गया। खैरियत, बचा हुआ पास्ता खाने का मूड हो रहा है, मुस्कुराकर छेड़ते उसने सतून से टेक लगाई। नुसरत ने मसनूई खफगी से घूरा। तुम्हें भी नदीदों की तरह पास्ते पे टूटते देखा था आज। बस यही देखा, उसने इस्तेहज़ाइया कहते हाथ आगे किया। आज तो मैं पार्सल भी घर ले जा रहा हूँ। मासूम बच्चों के मुंह से नवाला छीनते शर्म तो नहीं आती। नुसरत को अभी तक अफसोस था उसके जुमले पर। आसा हंसे जा रही थी। बस करो भाई, उसने सवार की तरफ देखा। आज दिया और कनान के साथ अनम की बारी है पार्सल बनाने की, हम उसी का वेट कर रहे हैं। अच्छा, सवार यकदम अचंभे से सीधा खड़ा हुआ। कौन करता है इस किस्म की ग्रुपिंग? जब अनम का रूट ही नहीं है दिया कनान वाला, तो बिला वजह ना सिर्फ वो बल्कि तुम दोनों भी सफ़र कर रही हो। 1 मिनट, वो माथे पे गहरा बल डाले अंदर बड़े कमरे की तरफ बढ़ गया। डाइनिंग टेबल पर सभी अपनी अपनी टेबल के खाने रख कर जाती थीं। दिया, कनान और अनम काम में जुटी थीं। सवार ने गहरी भरपूर निगाह के हिसार में कनान को लिया, जिसने अंदर दाखिल होते सवार पर एक सरसरी नज़र डाली, पर निगाहों के तबादले पर सख्त गड़बड़ाते दोबारा काम में लग गई। अनम, आप घर जाएं, आपका काम मैं देख लेता हूँ। अरे नहीं सवार, मैं कर लूँगी। छोड़े भाई, वो मज़ीद आगे आया। आपकी वजह से बिला वजह नुसरत और आसा का टाइम वेस्ट हो रहा है। कल मैं खुद ही ग्रुप्स अरेंज करूँगा। एक रूट वालों को एक साथ काम करना चाहिए। आप जाएं, हम लोग तो वैसे भी साथ निकलने वाले हैं। ओके, वो भी सर हिलाती हुई उठ खड़ी हुई। थैंक्स सवार, आज घर पे कुछ ज़रूरी काम भी था। वो मुस्कुराकर हाथ हिलाती आगे बढ़ गई। सवार को खुद को खिदमत के लिए पेश करते अनम वाली कुर्सी घसीटकर खुद ही सहूलत से बैठ गया। हम अभी यही बात कर रहे थे सवार भाई कि ग्रुप्स बनाने वाले ने बारीकियों का ख्याल नहीं रखा। दिया ने कुछ खाली बाउल उसके आगे किए। सिर्फ आपस में बात कर लेना काफ़ी नहीं, स्टैंड लेना आना चाहिए। वो मुस्कुराया। उसके लिए आप हैं ना सवार भाई? दिया ने मुस्कुराते हुए उसकी ज़ात पर भरपूर एतमाद जाहिर किया। सवार ने हस्बे मामूल खामोश बैठी कनान पर एक चोर नज़र डालते कुछ सोचना शुरू किया, और जो वो सोच रहा था उस पर अमल करने के लिए कुछ तो हेरा फेरी ज़रूरी थी। खाने के हिसाब से बर्तन कुछ कम नहीं हैं दिया जी? जी सवार भाई, डिस्पोजेबल बर्तन मिस मोमिना की अलमारी में रखे हैं, वो चाबी मुझे दे गई हैं। उसने टेबल पर दूर रखी चाबियों की तरफ इशारा किया। बस इतने ही लाइए जितने अभी के लिए चाहिए। सवार ने अगले जुमले के इजाफे से ये भी जता दिया कि इस काम के लिए वो खुद ही जाएगी। लामोहाला कुछ देर बाद दिया को उठना ही पड़ा, क्योंकि पीछे अब 2-3 बाउल ही रह गए थे। चाबियां हाथ में लेकर वो कमरे से बाहर गई और सवार ने काम में मसरूफ़ लाताल्लुक़ नज़र आने की कोशिश करती कनान को देखा। फ्रेंड्स, अंदाज धीमा हल्की मिन्नत लिए हुए था। हाँ, गश खाने की हद तक हैरान होते कनान ने सर उठाया। क्या वाकई सवार ने वही कहा जो उसके कानों ने सुना? वह नरम दोस्ताना मुस्कुराहट लिए सादगी से उसे देख रहा था। कनान झटके से निकल आई थी, दोबारा सर झुकाकर काम करने लगी। आई एम रियली सॉरी, मैं उस दिन बहुत कुछ गलत बोल गया था। कोई बात नहीं, वह हनूस सर नीचे किए हुए थी। मेरी गलती भी थी। और दोस्ती? वो फिर मतलब की बात पर आया। कनान मुस्कुराहट छुपाने में नाकाम रही। सर फिर भी नहीं उठाया। यहाँ बहुत लोग हैं दोस्ती करने के लिए, वो सादगी से कहती हनूस काम में लगी थी। मैंने क्या दोस्ती पैकेज मुतारफ़ करवाया है? सवार का लहजा खफकी लिए हुए था। कनान मुस्कुरा दी। तो फिर बहुत झगड़ा हो गया, बच्चे बच्चों की तरह रहना चाहिए। लेकिन दोस्ती ज़रूरी है क्या? वो भी आहिस्ता आवाज़ में बात जारी रखे हुए थी, जैसे खुद भी माहौल के ज़ेरे असर हो। नहीं, सवार ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिला दिया। कनान ने उसकी बदलती कैफियत को ज़रा सा पलकें उठाकर देखा, जब सवार की मुस्कुराहट गहरी हुई। बहुत ज़रूरी है। अच्छा, वो क्यों? कनान का दिल इस गहरे जुमले से बुरी तरह उथल पुथल हुआ, लेकिन बज़ाहिर उसने लहजे से खुद को बाएतमाद और नॉर्मल ज़ाहिर किया। भाई, इन झगड़ों की हैट्रिक ने मेरा इंप्रेशन इतना ख़राब कर दिया है कि अब अपनी नज़रों में अमन पसंद बनना ज़रूरी हो गया है।
سوار نے اس سے زیادہ سادگی سے نارمل انداز میں وضاحت دی اور کنان ہنسی نہ روک سکی۔ اور ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا یہاں سب بہت دوستانہ انداز میں رہتے ہیں۔ سوار نے مزید اضافہ کیا۔ جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ، دراصل کچھ دنوں سے میں بھی یہی سوچ رہی تھی۔ یہاں کا ماحول بہت اچھا، بہت دوستانہ ہے۔ مجھے عام انسانی رویوں کے متعلق بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ وہ اب بہت نارمل لہجے میں بات کر رہی تھی۔ سوار نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا، کیونکہ بات کو خاص رنگ دینے کا اس کا بھی قطعی ارادہ نہ تھا اور سوری کرنا بھی بہت ضروری تھا۔ کنان نے بات کو اسی انداز میں ہی لیا تھا جیسا وہ چاہ رہا تھا۔ دیا کی واپسی اب کسی بھی وقت متوقع تھی۔ وہ بنا مزید کچھ کہے کام میں مصروف ہو گیا۔ خدشات اور وہم پوری طاقت کے ساتھ آپ کے وجود سے لپٹنے لگیں اور دھیرے دھیرے رسیوں کی طرح آپ کو کستے چلے جائیں تو دفاع اور مزاحمت حق بن جایا کرتا ہے۔ شازمہ بھی کچھ دنوں سے ایسی ملی جلی کیفیت کے زیر اثر تھی۔ وقاص کا کردار پہلے محبوب کا سا تھا، اب معمہ اور مسٹری لگنے لگا۔ دھیان ہٹا لو تو سب اچھا اور مکمل توجہ کے احاطے میں لو تو ہر نوالے میں کنکر۔ وہ اب سنجیدگی سے اس کے بیک گراؤنڈ کے متعلق خود اپنی تحقیق کے بعد یقین کرنا چاہتی تھی، کیونکہ اب تک صرف وقاص سے سنا اور اس پہ یقین کیا تھا۔ ذہن میں بہت سارے آئیڈیاز تھے لیکن عمل کسی ایک پر کرنا تھا، وہ بھی ایسے کہ حقیقت بھی کھل جائے اور وہ خود بھی پس پردہ رہے۔ دل میں اب بھی یہی گمان خوش فہمی بن کر دھڑک رہا تھا کہ وقاص اسے جھوٹ نہیں بول سکتا، اور جو نظر آیا اس کی وجہ بڑی معمولی اور بیکار سی ہوگی، اتنی بیکار کہ وہ خود ہی اپنے خدشات پر شرمندہ ہو کر ہنس پڑے گی۔ لیکن وہ چلتے چلتے رکی۔ بنا معلوم کیے تو چین کا حصول بھی ناممکن ہے، جی بھر کے خوش ہونے کے لیے بھی یقین دہانی تو ضروری تھی۔ تو پھر گھر کے صحن میں اکیلے واک کرتے وہ ممکنات پر غور کرنے لگی۔ وقاص سے صاف پوچھنا تو سراسر بے وقوفی تھی۔ اب تک کا سفر بھی تو اسی یقین کے سہارے بسر کیا تھا، وہ یقین جو اب پل پل متزلزل ہونے لگا تھا۔ نگاہوں میں وہ دو بچے گھومنے لگے۔ کام کی تلاش میں آنے والی عورت کے منہ سے صرف سنا تھا، لیکن اب یہ آنکھوں دیکھا۔ چاندنی رات میں یہاں سے وہاں ٹہلتے اب کوئی سایہ لہراتا دکھائی دیتا تھا، نہ کسی آہٹ کا خوف وجود میں سرسراہٹ پیدا کرتا تھا، نہ کھٹکا نہ سرگوشی۔ دور لیٹی سکینہ نے ڈر خوف اپنی ننھی باہوں میں سمیٹ لیے تو ایک اس سے بھی بڑا عفریت سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ نہ وہ اس معاملے میں کسی کی مدد لے سکتی تھی، نہ اتنے نازک معاملات کسی سے شیئر کرنے والے ہوتے ہیں۔ اب تو جو کرنا تھا خود اسی کو کرنا تھا۔ پہلے مرحلے میں اسے کسی کارخانے کا پتہ کرنا تھا اور وقاص کے بھائی کا گھر کا ایڈریس معلوم کرنا تھا، اور وہ بھی وقاص کے علم میں لائے بغیر، اور اس کے لیے تو ذہن میں بار بار ایک ہی خیال تقویت پا رہا تھا۔ اب تو اسے وقاص کی آمد کا انتظار تھا، یعنی 3 دن اور۔ دیا اور کنان جس وقت اکیڈمی میں داخل ہوئیں سبھی کلاس روم میں بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ ارے آج تو فرصت ہی فرصت دکھائی دے رہی ہے، کنان نے سیما باجی سے مصافحہ کرتے مسکرا کر باری باری سب کو دیکھا۔ بالکل، سیما باجی نے اسے اپنے قریب بیٹھنے کی جگہ دی۔ میم ناظمہ کے کچھ گیسٹ آئے ہیں اور مومنہ میم آج ذرا لیٹ آئیں گی۔ اوہ، تب تو واپسی پر بھی آج ہم لیٹ ہو جائیں گے۔ دیا کو جانے کیوں تشویش ہوئی۔ نہیں، ناظمہ میم کہہ گئی ہیں کہ آج مس مومنہ صرف سویٹ ڈش بنوائیں گی، اور فی الحال مومنہ میم کے آنے تک ہم بالکل فارغ ہیں۔ تم لوگ بھی جوائن کرو مکھیاں مارنے کی مہم میں، مہک نے مغربی کونے سے اضافہ کیا۔ سب بے ساختہ ہنس پڑے۔ اور کیا، عمران نے دہائی دی، پچھلے 15 منٹوں سے یہاں یہی ہو رہا ہے۔ پھر تو آپ کو باہر کی ٹھنڈی ہوا کھانے کی اشد ضرورت ہے، شاید دماغ کے تالے کھولنے میں مددگار ثابت ہو۔ کنان نے ذہن کو تازگی بخشا مشورہ دیا تو سب سے پہلے عمران نے خوشی کا نعرہ بلند کیا۔ لیں، یہ ہوئی نا بات۔ وہ باقاعدہ اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو کنان، باقی سب بھی آ جائیں گے۔ ہاں بھائی، ہم بھی باہر آ جاتا ہے، اور کھڑکی سے دیکھو کتنا بادل بھرا ہے۔ دلیر بھائی بھی ٹوپی سنبھالتے فوراً اٹھ گئے۔ بشرا باجی نے ابرو اٹھا کر خواتین سے تائید چاہی تو سبھی حامی بھرتے اٹھ کھڑے ہوئے۔ کنان نے بیگ کرسی پر رکھتے قدرے تشویش سے اب تک کی گفتگو میں مکمل چپ بیٹھے سوار کو دیکھا، آخری کرسی پر اطمینان سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے، جو کسی کتاب کے مطالعے میں غرق نظر آیا۔ وہ حیرت دباتی باہر نکل گئی۔ تم بھی آؤ سوار۔ آخر میں باہر نکلتی سیما باجی نے مڑ کر سوار کو دیکھا۔ جی، اس نے جھٹکے سے کتاب بند کرتے کھڑکی کے پار دیکھا۔ آنا ہی پڑے گا، بڑبڑا کر جملہ ادا کرتے وہ خود بھی اٹھ گیا۔ عمران کی شوخیاں کبھی کبھی اس کا بڑا دماغ خراب کرتی تھیں، اور ایسا کچھ غلط بھی نہیں تھا۔ برآمدے کی سیڑھیاں اتر کر لان میں نکلتے سامنے نظر پڑی تو دماغ کچھ اور سلگ اٹھا۔ لان میں وہ سب ایک دائرے کی صورت میں بیٹھے تھے اور عمران میاں کنان کے ساتھ پراجمان تھے۔ کیوں بھائی، قوالی گانے لگے ہو؟ اندر کی ناگواری کو اس نے لہجے کی خوش خلقی میں چھپا کر ان کے دائرے پر تنقید کی۔ قوالی نہیں تو کوئی راگ ملہار ضرور چھیڑ سکتے ہیں، شاید ان بادلوں سے بوندیں ٹپکنے لگیں۔
دیا شوخی سے ہنسی۔ پھر تو آج ضرور کوئی نیا تانسین دریافت ہوگا، کیونکہ بادل تو آلریڈی برسنے کو تیار کھڑے ہیں۔ اس نے ایک نظر گہرے کالے بادلوں پر ڈالی۔ تو کون ہے یہاں آواز کا ترنم جگانے والا؟ ندرت نے سب کو دیکھا۔ ہم تو بھئی بڑے بے سرے ہیں، معاف رکھو۔ آسا نے ہاتھ جوڑے۔ پھر بھی کوئی تو ہوگا۔ سوار نے ایک اچڑتی نگاہ کنان پر سے ہوتے آگے تک دوڑائی۔ دل کہنے کو خوب مچلا کہ کچھ سریلے لوگ چپ سادے بیٹھے ہیں۔ جوگی ہم تو لٹ گئے تیرے پیار میں کا مدھر سریلا مصرع اس نے دروازے کے پار سے پورا سننے کے بعد ہی رفیق سر کے گھر کی بیل بجائی تھی۔ اپنی سعدیہ ہے نا؟ مریم نے بروقت اطلاع کر کے بحث ہی سمیٹ دی۔ کالج میں نعتوں اور ملی نغموں کے کئی مقابلے جیت چکی ہے۔ یہ ہوئی نا بات؟ سوار نے گھوم کر بطور خاص سعدیہ اور انم کے درمیان آلتی پالتی مار کر جگہ بنائی۔ تو بھئی سعدیہ خاتون، کوئی بھٹکتی ہوئی غزل عنایت فرمائیں۔ غزل؟ سعدیہ کی آنکھیں پھیل گئیں۔ بڑے ہی باذوق لوگوں میں پھنسی ہیں محترمہ، اس نے کالر اٹھا کر اطلاع دی۔ اور یہ بھٹکتی غزل کیا چیز ہے سوار؟ سیما باجی تب سے ہنسے جا رہی تھی۔ ہم نے تو پھڑکتی غزل سنا تھا، یہ بھٹکتی غزل وہ جو عین موقع محل کی مناسبت سے اچانک آن وارد ہو، وہ سنجیدہ تھا۔ پھر تو غزل بھی آپ کی طرف سے آنی چاہیے سوار۔ پاس بیٹھی انم نے دھیمے سے فرمائش کی۔ کنان منہ ہی منہ میں کچھ نامناسب بول کر رہ گئی۔ سوار نے مشورہ طلب قسم کی خسر پھسر سعدیہ کے ساتھ شروع کر دی۔ کبھی سر نفی میں ہلتے، کبھی نیم رضامندی، اور فائنل ڈسکشن کے نتیجے میں جانے کیا طے پایا کہ سوار نے جیب سے ایک طے کیا ہوا پیپر اور پین نکال کر کچھ لکھنا شروع کیا۔ سعدیہ ساتھ ساتھ ریڈ کرتی جا رہی تھی اور اس بات میں سر ہلاتی جا رہی تھی۔ غالباً مصرعے لکھوائے جا رہے تھے جو صاف لگتا تھا کہ سوار کو ازبر ہیں۔ 2 ہی منٹ میں پیپر اس نے سعدیہ کی طرف بڑھایا۔ سعدیہ نے پیپر سامنے رکھ کر گلا کھنکارا۔ بہار آئی تو ایک بار جیسے لوٹ آئے ہیں پھر عدم سے، وہ خواب سارے شباب سارے جو تیرے ہونٹوں پہ مر مٹے تھے، جو مٹ کے ہر بار پھر جیے تھے، نکھر گئے ہیں گلاب سارے جو تیری یادوں سے مشک بو ہے، جو تیرے عشاق کا لہو ہیں۔ بہار آئی، ابل پڑے ہیں عذاب سارے، ملال احوال دوستاں بھی، خمار آغوش مہوشاں بھی، غبار خاطر کے باب سارے، تیرے ہمارے سوال سارے جواب سارے۔ بہار آئی تو کھل گئے ہیں پھر سے حساب سارے، نئے سرے سے نصاب سارے۔ بہار آئی، بہار آئی۔ سوار الفاظ اور آواز میں گم، اچانک ہی بہت اداس، بہت غیر حاضر سا لگنے لگا تھا۔ کنان نے اس کی آنکھوں میں پانی سا تیرتا محسوس کیا، جانے اور بھی کسی نے دیکھا کہ نہیں۔ اس نے بہت جلدی اپنی کیفیت پر قابو پا لیا تھا۔ کانوں میں سوار کے الفاظ گونجنے لگے، میرا کوئی حق نہیں ہے۔ کنان کا دل اس کے لیے درد سے بھر گیا۔ بھئی واہ، بہت خوب۔ ٹینا ثانی کی اس خوبصورت غزل سے شاید سبھی وہاں واقف تھے۔ سعدیہ نے بھی صور تال خوب اونچے اڑا کر حق ادا کیا تھا۔ سعدیہ کی آواز تو ہے لاجواب، سوار کے نفیس ذوق کی بھی داد دینی پڑے گی۔ بشریٰ باجی نے دونوں کو باری باری دیکھا، تبھی اچانک ہی بادل برس پڑے۔ عجلت میں محفل برخاست ہوئی، ہنستے کھلکھلاتے بھاگ کر سبھی برآمدے میں آئے۔ مان گئے تمہیں تانسین کی سسٹر؟ کنان تیز بھاگ کر آئی تھی، اب ایک ہاتھ سے ستون کو تھامے دوسرا ہاتھ کمر پر رکھے ہنسے جا رہی تھی۔ آج ایک بار پھر وہ سرخ ڈریس میں تھی، 2 چھوٹی چوٹیوں اور ماتھے پر گرے ہلکے بھیگے بالوں کے ساتھ وہ کسی اسکول گرل جیسی معصوم و حسین لگ رہی تھی۔ اس کے بے فکر مست انداز میں آس پاس سے بالکل بے دھیانی جھلک رہی تھی، لیکن سوار نہ بے دھیان تھا نہ اس سے غافل۔ وہ بے خیالی میں پھر عمران کے نزدیک کھڑی تھی۔ برآمدے میں سبھی بے ترتیبی سے یہاں وہاں پھیلے تھے۔ سوار کی بھرپور توجہ اور دھیان کا محور بھلے سے وہی تھی، لیکن کھڑا وہ اس سے کچھ دور تھا۔ عمران نے خود کو کنان کے نزدیک پایا تو غیر محسوس انداز میں 2 قدم مزید قریب ہوا۔ کنان پہلی مرتبہ کسی انہونی کے احساس سے بائیں مڑی، اور جب تک عمران کی قربت اور نظروں کا مفہوم اس کی سمجھ میں آتا، کوئی بالکل ہی اچانک ان دونوں کے درمیان آیا اور بازو سے پکڑ کر عمران کو دور کھینچا۔ سوار کے مضبوط ہاتھوں میں عمران کی کلائی تھی۔ کنان کا سانس رکا۔ چلو یار، سب کے لیے چائے بناتے ہیں۔ کچن کیبنٹ میں کوکیز بھی رکھی ہیں کل والی، موسم کا مزہ دوبالا ہو جائے گا۔ کلائی پر دباؤ اور ہونٹوں پر مسکراہٹ لیے وہی تھا جو پل میں عمران کو منظر سے غائب کر گیا تھا۔ کنان کچھ نہ سمجھتے پورا مڑ کر ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ جب حال کمرے میں داخل ہوتے سوار نے پلٹ کر کنان کو دیکھا۔ بظاہر کچھ بھی نہیں تھا ان آنکھوں میں، یا شاید بہت کچھ۔ محبت کا بھی اپنا جزیرہ ہوتا ہے دل میں،
अनजानी जुबान के नगमे गुनगुनाता, अनहोने फूलों के पैरहन से सजा, अनदेखे ख्वाबों से दिल को बहलाता, मन का इंतहाई अपना खामोश पुरसकून जजीरा, वहाँ जो चाहे महसूस करो, जैसा चाहे मानियो मतलब निकालो, सब जायज़ है। मोहब्बत का गुनगुनाता एहसास बारिश की टिप टिप में शामिल होकर फिर से नए सुर बखेरने लगा। वो दूर भागना चाहती थी उस एहसास से, लेकिन वो उसकी पहली मोहब्बत सावन की पहली झड़ी जैसा था, मसहूर कुन, नस नस में फैला हुआ, गुरेज नामुमकिन होने लगा। माह रमज़ान के बाबरकत महीने का आगाज़ आम मामूलात में चंद एक छोटी मोटी तब्दीलियों के साथ हुआ। अकेडमी की टाइमिंग अफ्तार को मद्देनज़र रखते हुए थोड़ी सी इधर उधर की गई। सीखने का अमल निस्बतन खामोशी के माहौल में अंजाम पाया जाने लगा। खाने की मिकदार में कदरे इजाफा किया गया और रोज़ा खुलने से 15 मिनट पहले दर्स के बच्चों का खाना सब मिलकर झटपट पैक करके मस्जिद भिजवा दिया करते और अफ्तारी वहीं अकेडमी में सब मिलकर किया करते। सवार की अपनी रूटीन भी कदरे तब्दील हुई थी। होटल के इफ्तिताह की खुशी में अफ्तार पार्टी दी गई थी। होटल के रश में कुछ और भी इजाफा हुआ था। भले गुजरे सालों में मरी के रमज़ानुल मुबारक बर्फ़ पोश चोटियों जैसे सर्द हुआ करते थे, पर अब ऐसा नहीं था। रोज़ेदार गर्म मौसम की वजह से अब मरी का रुख ज़्यादा करने लगे थे। ऊपर से कुछ होटल्स में बाकायदा रमज़ान पैकेज भी स्टार्ट हो चुका था। फ़िक्स रेट्स पर हफ्तावार 10 रोज़ा, 15 दिन और महीने के हिसाब से रूम्स बुक हो रहे थे। रोज़ेदार ठंडे, खुशगवार और पुरसकून माहौल में रोज़ा की इबादत अंजाम देने को तरजीह दे रहे थे। पेट्रा इन में ऐसा कोई बाकायदा पैकेज तो अनाउंस नहीं किया गया था, लेकिन मसरूफियत बहरहाल बढ़ गई थी। सवार का काम भी पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा हो गया था। अमले को छोटी से छोटी बात समझाते, समामा से मशवरे तलब करते, सयाहों की सहूलत और आराम का ख्याल करते, महदूद सी लाइफ का दायरा कुछ और महदूद हो गया था। मियाँ जी बड़े दिनों से उसे अफ्तार के लिए बुला रहे थे, लेकिन वो वक्त अकेडमी की नज़र हो जाता। मियाँ जी से संडे का वादा करते, अब तो वो रमज़ान के 3 संडे गुजार बैठा था। ईद कुछ और नज़दीक आई तो होटल की रौनकें मांद पड़ गईं। रोज़ेदार ईद की तैयारियों के लिए घरों को वापस जाने लगे थे। कुकिंग क्लास में अलबत्ता जोश व खरोश से ईद के हवाले से प्रोग्राम बन रहे थे। सवार यारा, तुम ही कोई अच्छा सा मशवरा दो, कितने दिन हो गया, बाजियाँ तो कुछ भी तय नहीं कर पाया। दलेर भाई का अपना स्टाइल था और खूब था। सवार टिश्यू पेपर से मुंह साफ करते मुस्कुराया। क्यों भाई बाजियों, कौन सा मौमा है जो हल होने में नहीं आ रहा? देखो ना सवार, सीमा बाजी ने फ़ौरन ही रुख सवार की तरफ फेरा। हम चाहते हैं कहीं आउटडोर पिकनिक बनानी चाहिए, लेकिन सब ऐसा नहीं चाहते। ये कहते हैं यही अकेडमी में वन डिश करते हैं। पता है सवार, हम सब भूर बन जाना चाहते हैं। मरियम पुरजोश हुई। हम सब नहीं, आशा ने तनबीही उंगली उठाई। भूर बन के लिए पूरा एक दिन कैसे निकाल सकते हैं, वो भी ईद के मौका पर? 1 मिनट भाई, सवार ने हाथ उठाया। सबसे पहले ये बताओ, नाज़मा मैम से किसी ने बात की? हाँ, बुशरा और नुदरत बैक ज़ुबान बोलीं। उन्होंने कहा कि ईद का तीसरा रोज़ रख लो और प्रोग्राम जो भी चाहो आपस में मिलकर बना लो। गुड। और हम में से इंटरेस्टेड कौन कौन है? ये बहस छोड़ करके कहाँ और क्या ईद पार्टी के हक़ में? सवार ने आज ही मसले को हल करने का तहैया कर लिया। तकरीबन सभी ने हाथ बुलंद किए थे। ओके, तो अब आउटडोर पिकनिक वाले अपने हाथ खड़े करें। उसने बारी बारी सब पे नज़र डाली। 17 में से 6 हाथ बुलंद हुए। और अकेडमी के अंदर वन डिश के लिए? सवाल उसके मुंह में था और बाकी के 11 अफराद ने हाथ उठा दिए। यानी कि तीसरे किसी ऑप्शन की कोई बहस ही नहीं। और तुम सवार? सीमा बाजी को ख्याल आया। मैं भी वन डिश वालों के साथ हूँ। ईद के रश में से 1 घंटा भी बहुत मुश्किल से निकलेगा सीमा बाजी। पिकनिक के लिए पूरा या आधा दिन देना कतई मुश्किल है। तो यानी वोटिंग से फ़ैसला हो गया? नुदरत खुशी से चहकी। फ़ैसला तो हो गया, लेकिन पिकनिक के हामी लोगों को बाइकाट की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। सीमा बाजी ने अनम और मरियम को घूरा। हाँ, और उनको दिल छोटा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। सेशन एंड के मौका पर पिकनिक के लिए भी ज़रूर जाएंगे। तब सीज़न भी ऑफ होगा, पिकनिक काफ़ी पुरसकून माहौल में हो पाएगी। सवार के इजाफे ने सब में खुशगवार खलबली पैदा की। थैंक्स सवार, तुमने तो मिनटों में बहस समेट ली। अनम ने शौक निगाह डालते सवार का खसूसी शुक्रिया अदा किया और दिया ने दूर बैठी कनान से महज मानी खैज नज़रों का तबादला किया, जो जवाबन मुस्कुरा कर रह गई थी। सबकी मुतफ़क्का राय से ईद के तीसरे रोज़ अकेडमी टाइम में पार्टी रखी गई थी, क्योंकि ईद के पहले 2 रोज़ सबकी अपनी ज़ाती मसरूफियात थीं। हम कहाँ जा रहे हैं बाजी? शाज़मा का हाथ मजबूती से पकड़े सकीना ने मासूमाना निगाह उठाई, जो कदरे नर्वस सी एक एक दरवाजे को देखती आगे बढ़ रही थी। एड्रेस का हसूल तो नहायत ही आसान साबित हुआ था।
ہفتہ کی رات وقاص آیا تو شازمہ نے موقع پا کر اس کے موبائل میں سے 2-3 نمبرز نوٹ کر لیے تھے۔ ایک نمبر کارخانے کے اہم ملازم ہدایت اللہ کا تھا، دوسرا فیاض بھائی اور تیسرا بھابھی کے نام سے محفوظ تھا۔ اس نے اپنی نئی خفیہ سم استعمال کرتے ہوئے ملازم ہدایت اللہ سے باتوں باتوں میں فیاض کے کارخانے کا پتہ اگلوا لیا تھا۔ خود کو اس نے ایک غریب عورت ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ وہ بیٹے کی ملازمت کی سفارش کرنے کے لیے فیاض سے ملنا چاہتی ہے۔ ہدایت اللہ نے اسے کارخانے اور گھر دونوں جگہ کا پتہ دے دیا تھا۔ ہدایت اللہ کے بے احتیاط رویے پر ایک بار تو غصہ بھی آیا کہ وقاص نے ہی کیسے ملازم پال رکھے ہیں۔ ایسے غیر ذمہ داروں کی موجودگی میں آگ تو لگنی ہی تھی۔ حالانکہ اگر ہدایت اللہ ایڈریس دینے کے لیے تیار نہ ہوتا تو اس کے پاس 2 آئیڈیے اور بھی تھے، لیکن عورت کی آواز پر ریچھ جانے والے ہدایت اللہ نے اس کی نوبت ہی نہیں آنے دی، اور اس کا اصل امتحان تو اب شروع ہوا تھا۔ مقصد محض گھر کے اندر جانا ہی نہیں تھا، اندر جا کر باتوں باتوں میں اہم معلومات لینا بھی بہت ضروری تھا۔ اور ایک اجنبی عورت کو کوئی گھر میں گھسنے بھی دیتا یا نہیں؟ گھر کا دروازہ کھلا پڑا تھا۔ بڑے سے لان اور اونچے کشادہ برآمدوں والا وہ ایک شاندار خوبصورت مکان تھا۔ ظاہری حالت سے ہی مالکوں کی خوشحالی جھلک رہی تھی۔ سامنے برآمدے میں فربہی مائل 30-32 کی عمر کی ایک عورت نومولود بچے کو گود میں لیے تھپک رہی تھی۔ شازمہ نے قریب جا کر خود ہی مصافحہ کیا۔ جی میں نے پہچانا نہیں آپ کو۔ عورت اپنے چہرے پر ایک فارمل سی مسکراہٹ لاتے اسے اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ لہجے میں ہلکی سی بیزاری کی جھلک بھی نمایاں تھی، جیسے دروازہ کھلا رہ جانے پر اندر ہی اندر پچھتا رہی ہو۔ معافی چاہتی ہوں، بلا اجازت اندر چلی آئی۔ شازمہ نے چہرے سے نقاب الٹتے سب سے پہلے معذرت کی۔ آج اس نے اپنے ظاہری حلیے پر خوب دھیان دیا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی اسے انجان سمجھتے دروازے سے ہی دھتکار دیا جائے۔ حلیے کا روب داب بعض دفعہ ہمیں اجنبیوں سے بھی سلیقے کے برتاؤ پر مجبور کر دیتا ہے۔ سامنے بیٹھی عورت کا بھی کچھ ایسا ہی ملا جلا رد عمل تھا۔ مزید یہ کہ نقاب الٹنے پر شازمہ کے حسن بے مثال نے بھی مروب کر دیا۔ دراصل ہم کرائے کے مکان کی تلاش میں ہیں، میں اپنے شوہر کے ساتھ ہوں، وہ باہر ہیں۔ شازمہ نے آمد کا مدعا بیان کیا تو اس بار عورت نے اسے سامنے کی کرسیوں پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سکینہ کو اس نے پہلے ہی سمجھا دیا تھا کہ دوران گفتگو وہ بالکل خاموش رہے۔ میرے شوہر کالج میں پروفیسر ہیں، ہم لوگ ٹیکسلا سے آئے ہیں۔ کالج میں فی الحال کچھ عرصہ فیملی کے لیے کوارٹرز خالی نہیں ہیں، اس لیے ہم باہر مکان تلاش کر رہے ہیں۔ شازمہ نے اپنی گھڑی ہوئی کہانی فوراً اس عورت کے گوش گزار کی۔ وہ اس کے خدشات کم کرنے کے لیے پورا زور لگا رہی تھی۔ عورت کے چہرے پر اترتا اطمینان بتاتا تھا کہ اب وہ بھی قدرے ریلیکس ہو گئی ہے۔ یہ بچی میری بیٹی ہے۔ شازمہ نے مسکراتے ہوئے سکینہ کو اپنے ساتھ لگایا۔ ارے پر آپ تو اتنی عمر کی نہیں لگتی۔ وہ حیرت سے ہنسی۔ شازمہ بھی مسکرانے لگی۔ جی ہاں، بہت چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی تھی۔ بس یہی ایک لڑکی ہے؟ عورت اب حیران تھی کہ 10 سالہ بس ایک ہی لڑکی؟ جی نہیں، ایک بیٹا بھی ہے، 5 سال کا، وہ باہر اپنے بابا کے ساتھ ہے۔ وہ لوگ آگے کوئی اور گھر دیکھنے نکل گئے شاید۔ شازمہ اپنی فرضی کہانی کو ہر اینگل سے حقیقت سے دور رکھنا چاہتی تھی، تاکہ کل کو کسی وجہ سے مشکوک ہو کر وہ لوگ اسے وقاص کے سامنے ڈسکس کریں تو وقاص کو اس پر شک نہ ہو۔ ہمارا کس نے بتایا؟ عورت اب اصل مدعے پر آئی۔ جی خاص طور پر تو کسی نے نہیں، اصل میں میرے شوہر کو کسی نے بتایا کہ اس ایریا میں اچھے گھر مناسب ریٹ پر کرائے کے لیے دستیاب ہیں۔ پیچھے 1-2 گھر ہم نے اور بھی دیکھے ہیں۔ آپ کے مکان کا تو یہی نکڑ پر ایک آدمی نے بتایا، وہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے کچھ مکان کرایہ کے لیے خالی ہیں۔ شازمہ نے یوں ہی ہوا میں تیر چلا دیا۔ لہجے کا اعتماد البتہ اس نے ڈاواڈول نہیں ہونے دیا۔ اچھا، عورت مزید مطمئن ہوئی۔ ہمارے پیچھے 2 مکان ہیں تو صحیح، لیکن آج کل دونوں ہی کرائے پر لگے ہیں، فی الحال تو اور کوئی جگہ نہیں ہے۔ اوہ اچھا، شازمہ تیزی سے آگے کے متعلق سوچنے لگی۔ مکان کی لا یعنی گفتگو تو سمجھو ٹھپ ہو گئی۔ اسے اب کسی بہانے بات کو اور آگے بڑھانا تھا۔ اپنے متعلق بولتے رہنے کا کچھ فائدہ نہیں تھا، اسے تو یہاں کے متعلق جاننا تھا۔ 1 گلاس پانی مل سکتا ہے؟ جی 1 منٹ۔ اس نے پہلے ادھر ادھر دیکھا، پھر ذرا سا پیچھے کو ہو کر ایک کھڑکی کا پٹ زور سے بجایا۔ چند سیکنڈز میں ہی ایک کام والی لڑکی دروازے سے باہر آئی۔ فوزیہ 2 گلاس ٹھنڈا پانی لے آؤ۔ جی بھابھی۔ وہ اندر لوٹ گئی تو شازمہ نے اونچی چھت اور باہر لان کی طرف دیکھتے دوبارہ عورت کی طرف نگاہ کی۔ اتنے بڑے گھر میں آپ اکیلی رہتی ہیں؟ سوال اگرچہ بے تکا تھا لیکن پوچھے بنا چارہ نہیں تھا۔ اکیلی نہیں ہوں، میرے ساتھ جیٹھ اور ان کی فیملی رہتی ہے۔ جیٹھ کی فیملی؟ وہ زیر لب بڑبڑا کر رہ گئی۔ اس جواب کی تو کم از کم وہ بالکل توقع نہیں کر رہی تھی۔ وقاص کے مطابق وہ اور فیاض 2 ہی بھائی تھے، تو پھر یہ دیورانی جیٹھانی کہیں وہ کسی غلط گھر میں تو نہیں آ گئی؟ آپ کے شوہر کا شاید لکڑی کا کارخانہ ہے، وہ نکڑ والا آدمی بتا رہا تھا۔
शाज़मा के सवाल के दौरान लड़की पानी लेकर आ गई। जी हाँ, मेरे शोहर और जेठ दोनों के अपने अपने कारखाने हैं। भाभी, वो शमा भाभी पूछ रही हैं दोपहर के लिए क्या बनाना है। लड़की ने मुदाखलत की तो वो औरत अपने बच्चे को लिए फ़ौरन वहाँ से उठ गई। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? शाज़मा का दम घुटने सा लगा। तो भाई, देवरानी, जेठानी, माफ़ी चाहती हूँ, मेरी जेठानी मुझे बुला रही है। वो औरत इजाज़त के अंदाज में शाज़मा से हाथ मिलाने लगी। आप लोग आगे चौक से दाएं मुड़े, वहाँ रिजवी साहब का मकान है। उन लोगों के किराए वाले बहुत मकान हैं। औरत ने अब साफ साफ उसे यहाँ से जाने का इंदिया दिया और आंखों ही आंखों में उस लड़की फौजिया को वहीं रुकने का इशारा करते अंदर बढ़ गई। और शाज़मा तो थी ही इसी इंतज़ार में। उसके अंदर गायब होते ही वो फौजिया की तरफ पलटी। मैं तो उनसे नाम ही पूछना भूल गई, उनके शोहर और जेठ का। बाहर मेरे शोहर खड़े हैं, उनको बताना है। जी, ये नायला भाभी वकास भाई की बीवी हैं और शमा भाभी फयाज भाई की। वकास की बीवी? शाज़मा की आंखों के आगे सही मानों में चांद तारे घूमने लगे। जिस औरत को वो इतनी देर से फयाज की बीवी समझते अपनी जेठानी तसव्वुर कर रही थी, वो तो उसकी सौतन निकली थी। और वो बच्ची जो उसकी गोद में सोई थी, वो वकास की बेटी। शाज़मा को लगा बरामदे में जलजला सा आ गया है। जाने दिमाग घूम रहा था या आंखें, हर चीज़ गोल गोल घूमती सी महसूस होने लगी। मुश्किल सकीना की कलाई थामते वो डोलती हालत में गेट से बाहर आई। काली नकाब चेहरे पर सरकाकर अपने हसीन चेहरे का दर्द दुनिया से मख्फी किया और गहरे गहरे सांस लेते वो बैरूनी दीवार के साथ किसी ज़ईफ़ा की तरह सहारा लेने को ठहर गई। शाज़मा बाजी, आप ठीक तो हैं? सकीना को लगा वो गिरने वाली है। कोई टैक्सी रिक्शा रोको सकीना। वो अब पेशानी हाथों पे गिराए दीवार से टेक लगाए हुए थी। रिक्शा रोककर सकीना ने हाथ से पकड़कर उसे अंदर बिठाया। सीट की पुश्त से टेक लगाते शाज़मा ने कर्ब से लब चबाए। आंखों से बेक वक्त कई आंसू टूट गिरे। बड़ी तकलीफ दे हकीकत का पर्दा चाक हुआ था। खुद को संभालना अब उसके बस में ना था। किसी हारे हुए जवारी की तरह लुटी पुटी सी अपना आप खुद अपनी आंखों से बर्बाद होता देख रही थी। वकास की बीवी, वकास की बीवी, एक ऐसी चीखती बाज़गश्त थी जो अब ताउम्र उसका पीछा छोड़ने वाली नहीं थी। टीवी पर अगले रोज़ ईद का ऐलान हुआ था। रोशन चमकते चेहरों पर चांद रात की खुशी चांद बनकर चमक रही थी। आखिरी अफ्तारी के बाद नए दिन के इस्तकबाल के लिए एक पुरमुसर्रत सी खलबली मच जाया करती है। सवार ने रिसेप्शन पर मौजूद चंद सयाहों और नौरेज़ कामरान के खिलते चेहरों पर एक नज़र डालते सीढ़ियों का रुख किया। थके कदमों से ऊपर जाते वो मामूल से ज़्यादा उदास और खामोश था। हालांकि खुद को गए दिनों की याद से निकाले अब बड़े दिन हो गए थे। वो बीते दिनों के अचानक किसी पल याद आ जाने पर सर झटककर दानिस्ता खुद को हाल में हाजिर किया करता कि ये सब इख्तियारी चीज़ें हैं। खुद को पुरानी यादों से हलकान करना है तो बेशक जानबूझकर सोचे जाओ उन दिनों को, लेकिन अगर आप तहैया कर चुके हों उन यादों और बातों से पीछा छुड़ाने का तो आपको उसके लिए खुद कोशिश करनी पड़ती है। वो भी कामयाब रहता था खुद को उस खराबे से निकालने के लिए। पर आज जाने क्यों ईद का ऐलान होते ही कैफियत डूबने और हारने वालों जैसी होने लगी थी। रह रहकर वो सब चांद रातें और ईदें याद आने लगी थीं जिनमें हंसते खिलखिलाते सवार का दिल बाकियों की निस्बत कहीं ज़्यादा हुआ करता था। घर में हर तरफ उसी के नाम की पुकार गूंजती। सबके मसलों का हल, सबके दर्द की दवा जिस एक बंदे के पास थी वो एक वही तो था। और आज उदास आंखों में आज बड़े दिनों बाद अपने घर का नक्शा फिर गया था। क्या भागते दौड़ते अगले दिन की तैयारियां करते किसी ने बेसाख्ता उसे भी आवाज़ दी होगी? उसके बिना इस पहली ईद पर क्या वो भी आज उसी की तरह उदास होंगे? या फिर वो भी अपने दिलों को ठीक इसी तरह समझा चुके होंगे कि यादें तकलीफ़ देने लगें तो सर झटक कर पीछा छुड़ा लेना चाहिए? तो क्या वो भी अब अपने घर वालों के लिए महज एक तकलीफ़ दे याद से ज़्यादा कुछ हैसियत नहीं रखता? और फ़ोन की बेल ने उसे हाल में खींचा। हेलो यार, अब चांद रात को तो मिलने आ जाओ। अफ्तारियाँ तो खूब की ना मेरे साथ। मियाँ जी ने बिना सलाम जवाब शिकवे भरी फरमाइश करते सवार को यकलख्त माजी के सभी दरीचे बंद करके मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। आपका ढाबा लगता है चांद रात को भी ठंडा ही पड़ा रहता है। वो मुस्कुराते हुए रेलिंग से हटकर दोबारा नीचे की तरफ बढ़ा। ओए काली ज़ुबान वाले, देख ले आकर, मरी की ठंड से भी ज़्यादा ठंडा पड़ा है। दिहाड़ी वाले मजदूर भी चंद दिनों के लिए घरों को निकल गए। रब नवाज भी धोखा दे गया। अब मैं भी आने जाने वाले इक्का दुक्का मुसाफिरों को चाय पर टरखा रहा हूँ और अब मुझे भी अपने हाथ की चाय पिलवाना चाहते हैं। वो अब हंसते हुए सीढ़ियाँ उतर रहा था। पी कर देखो, चांद रात का मज़ा दोबाला ना हो जाए तो कहना। कल ईद नमाज के बाद आऊँगा मियाँ जी, अभी निकलना बहुत मुश्किल है। सवार रेस्टोरेंट से गुजरते अपने ऑफिस में दाखिल हो गया। अब वो संजीदगी से मियाँ जी को अपने प्रोग्राम से आगाह कर रहा था।
صبح پھر کوئی بہانہ بنا دو گے؟ ان کا موڈ آف ہوا تھا۔ سچی نہیں بناؤں گا، بزرگوں کی دعا لیتے عید کا آغاز کرنے کی برسوں پرانی عادت ہے، یہاں بھی اسے جاری رکھوں گا۔ وہ پھر انہیں چھیڑنے لگا تھا۔ میاں جی بھی ہنس کر سر ہلانے لگے۔ میں انتظار کروں گا۔ سوار موبائل آف کرتے کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ میاں جی کی کال نے بڑی حد تک دل کے بھاری پن کو کم کر دیا تھا، اور ہری پور سے مری واپس لوٹ آنے کی راہ میں ایک میاں جی ہی نہیں پڑتے تھے۔ یہاں کی پہلی عید کی صبح اگر میاں جی کی چائے سے آغاز ہونی تھی تو آگے کے دن میں کہیں نہ کہیں کنان کا ذکر بھی ضرور ہونا چاہیے۔ وہ مسکراہٹ لبوں میں دبائے اب کھلی آنکھوں سے تصور کر رہا تھا کہ غسیلی شہزادی بھی چاند رات کی خوشی منا رہی ہوگی۔ عید کی تیاریوں میں مصروف جانے کل کا دن کس انداز میں گزارنے والی تھی، ایک نظر دیکھنا تو بنتا ہے۔ شرارتی دماغ نئے پلانز ترتیب دینے لگا تھا۔ وہ بھی اس لمحے دل و دماغ کو کھلی چھٹی دینے کے موڈ میں تھا۔ کنان کی ایک جھلک دیکھنے کا خیال دل میں پوری طرح جاگزیں ہو چکا تھا۔ پھر مری میں اس کے درد کا درما دو ہی تو جگہ تھی۔ سوار نے وہیں بیٹھے بیٹھے پختہ ارادہ کر لیا کہ میاں جی کے ڈھابے سے وہ سیدھے ازمیر ہوٹل جائے گا۔ مسٹرڈ مہندی اور براؤن کلر کی مکس پرنٹ والی فراک کے ساتھ مسٹرڈ دوپٹہ گلے میں ڈالے آج وہ بال سٹریٹ کیے، کاپر کلر کا لائٹ میک اپ اور لپسٹک لگائے ہوئے تھی، جبکہ دیا سبز پری بنی تیز پنک میک اپ میں تھی۔ گھر میں فوٹوگرافی کے بعد دونوں کا مال روڈ گھومنے کا ارادہ تھا۔ حیرت ہے، آج تمہارا مال روڈ گھومنے کا دل چاہ رہا ہے؟ دیا نے لفظ تمہارا پر بطور خاص زور دیا۔ وہ جو رش سے سخت گھبراتی تھی، کل شام سے ایک ہی رٹ لگائے ہوئے تھی۔ معاملہ دیا کے کچھ خاص پلے تو نہیں پڑا، لیکن بجائے اس پر غور و خوض کرنے کے اس نے باسط کو اپنے پروگرام سے آگاہ کر دیا۔ عید کے دن اگر مال روڈ پہ صحیح سے باسط سے اس کا سامنا ہو سکتا تھا تو اسے کسی اور جگہ جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور اب وہ دونوں تیار ہو کر گھر سے نکل رہی تھی۔ صبح سویرے تیار ہو کر کنان پہلے دیا کے گھر اس کی امی اور بھابھی کو عید مبارک کہنے گئی تھی۔ اس کے ابو بھی عید نماز کے بعد دیا کے والد اشفاق انکل کے ساتھ انہی کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ اسے اور دیا کو چونکہ گھومنے پھرنے کی جلدی تھی، اس لیے فوراً نکل آئیں۔ گھر واپس آ کر کنان نے ایک نظر دوبارہ اپنی تیاری کو بغور دیکھا اور اب اپنے دوپٹے کو پن کی مدد سے سر پر سیٹ کر کے دونوں مال روڈ کی واک کو نکل گئیں۔ مال روڈ پر لوگوں کا رش معمول سے قدرے کم ہی تھا، لیکن بہرحال رونق تو تھی۔ رنگ رنگ کے لوگوں پر تبصرے کرتے دونوں ملینیم مال تک آ گئیں۔ کچھ دیر مال کے اندر گھومتے رہنے کے بعد باہر نکلنے پر دیا نے واپسی کی راہ اختیار کی تو کنان نے بے ساختہ روک دیا۔ تھوڑا اور آگے چلتے ہیں۔ آگے؟ دیا ٹھٹکی۔ ناظمہ میم کو عید مبارک کہنا ہے کیا؟ نہیں بھائی، کسی کو عید مبارک نہیں کہنا، یوں ہی ذرا مزید واک کا موڈ ہے۔ وہ نظریں چرا کر آگے بڑھ گئی۔ دیا نے بے ساختہ در آتی ہنسی چھپا کر ہم قدم ہونے کی کوشش کی۔ کنان پیٹرا ان کے سامنے سے گزرنا چاہتی تھی، لیکن صاف کہنے میں بڑی معصوم سی جھجک مانے تھی۔ دیا نے بھی آج تنگ کرنے کا ارادہ دل میں دبا لیا۔ گفٹ والی غلطی کے بعد وہ خود ہی کافی محتاط ہو گئی تھی۔ عید کے اس خاص موقع پر وہ شاید سوار کو ایک نظر دیکھ لینے کی خواہش مند تھی۔ اب بھلا دیا سے زیادہ کون سمجھ سکتا تھا محبت کی ایسی مجبوریوں کو؟ اکیڈمی والے روڈ تک چلتے ہیں، وہاں فوٹوگرافی بہت اچھی ہوگی اور موسم بھی کیا شاندار ہو رہا ہے۔ دیا نے قطعی طور پر انجان بنتے اپنے قدم اس سے آگے کیے۔ پیٹرا ان بس اب چند قدموں کی دوری پر تھا۔ دیا چاہتی تھی وہ جس قدر تسلی سے چاہے خوب ڈھونڈ ڈھونڈ کر سوار کو تلاش کر لے۔ موبائل اسکرین پر جھکے وہ خود کو ارد گرد سے بے نیاز ظاہر کرتے آگے نکل گئی۔ کنان نے کسی امید پر شیشے کے پار دیکھا۔ بڑی گلاس ونڈو سوار کے آفس کا منظر صاف صاف دکھاتی تھی۔ ذرا آگے جانے پر مین روڈ سے ریسیپشن ایریا بھی سامنے دکھائی دیتا، لیکن نہ تو آفس میں نہ ہی ریسیپشن پر۔ کنان کی آس بھری نگاہیں خالی ہی لوٹ آئیں۔ چپ چاپ چلتے وہ اکیڈمی جانے والے راستے کو مڑ گئی۔ تصویروں کے شغل میں زبردستی خود کو خوش ظاہر کیا، جبکہ دل بری طرح اچاٹ ہو گیا تھا۔ 10-15 منٹ میں ہی وہاں سے واپسی بھی کر لی۔ واپس آتے بھی در مراد حاصل نہ ہوا۔ جانے دل نے کیوں امید باندھ لی تھی کہ عید کے دن وہ سوار کو ضرور دیکھ لے گی، پر ایسی امیدیں اتنی آسانی سے کہاں پوری ہوا کرتی ہیں۔ دل نے تو بلکہ کچھ اور بھی کہا تھا۔ نا امید ہونے پر وہ احساس بھی وہم کی طرح اندر گھر کرنے لگا۔ چاند رات کا اعلان ہوتے ہی تیاریوں وغیرہ کے دوران وہ خیالوں ہی خیالوں میں جانے کہاں تک ہو آئی تھی۔ معلوم نہیں کیوں پر اس کا دل بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ کل اگر سوار سے اس کا اتفاقاً کہیں سامنا ہو گیا تو ضرور اس تعلق میں کچھ خاص بات ہے۔ ان دونوں کا ملنا، کنان کی اس کے لیے محبت، عام اور معمولی قصہ نہیں ہو سکتے۔ لیکن تھکے قدموں سے واپس جاتے وہ خود ہی اپنے الفاظ و خیالات پر پشیمان ہونے لگی۔ کہاں تو اتفاقاً سامنے کی باتیں سوچ رہی تھی اور یہاں شعوری کوشش کے نتیجے میں فقط مایوسی کا سامنا کیا تھا۔
दूसरी तरफ उन्हीं लम्हों में सवार की कैफियत भी कुछ ऐसी ही थी। मियाँ जी के ढाबे पर नमाज के फ़ौरन बाद पहुंचकर उसने हस्बे वादा उनके हाथों की मज़ेदार चाय पी और सीधे अजमेर होटल आ गया। लेकिन यहाँ उसकी रिसेप्शन पर सिर्फ हबीबुल्ला से मुलाकात हो पाई। कासिम के मुतालिक पता चला कि वो 2 रोज़ की छुट्टी पे घर गया है। सदीक कुछ देर पहले कहीं निकला था और रफ़ीक सर के बारे में कासिम ने कहा कि घर पर कुछ मेहमानों की आमद के बाइस उन्हें जाना पड़ा। सवार को सदीक से ईद ना मिल सकने पर अगर अफसोस हुआ था तो रफ़ीक सर के घर चले जाने ने बेतहाशा खुशी भी बख्शी थी। वो अब उनसे मिलने के बहाने उनके दरवाजे पर जा सकता था। हबीबुल्ला से कुछ ही देर में इजाज़त लेकर वो रफ़ीक सर के घर की तरफ चल पड़ा। कनान को देख लेने की राह कुछ और आसान हो रही थी, लेकिन अफसोस कि ये महज उसका ख्याल साबित हुआ, क्योंकि दरवाज़ा अम्मा ने खोला था। उन्होंने बताया कि रफ़ीक अहमद अभी कुछ दोस्तों को लिए किसी कैफ़ेटेरिया गए हैं, घर पर कोई नहीं है। वो सख्त मायूस सा पीछे के पुरसकून रास्ते से वापस अपने होटल चला गया। किस्मत शायद उस लम्हे वाकई साथ देने को तैयार ना थी, वरना अगर वो पिछले रास्ते के बजाय माल रोड से वापसी करता तो वहाँ से वापस आती कनान से सरे राह ज़रूर मुलाकात हो जाती। लेकिन अगर वो ये बात जानता होता तब ना। अम्मी ने आज उसे सख्ती से मना किया था कि ईद वाले दिन वो हरगिज़ होटल नहीं जाएगी, लेकिन समामा इसी ख्याल से ज़रूर आज जाना चाहती थी कि जाने होटल का अमला ईद के हवाले से मामलात को कैसे हैंडल कर रहा होगा। लेकिन अम्मी का रौब बहरहाल सर पे इतना सवार था कि दिन भर के दौरान उसकी हिम्मत ही नहीं हुई अम्मी से इजाज़त लेने की, और अब रात को 8 बजे वो भी खूब ज़िद करके गाड़ी निकाल ले गई। पिछली शाम के बाद वो आज इस वक्त वापस आ रही थी। बाकी सब कुछ तो समामा को मामूल के मुताबिक ही लगा, लेकिन सवार को देखते ही जाने क्यों एहसास हुआ कि वो बहुत खामोश और बुझा बुझा सा है। समामा ने बस चंद ही सेकंड्स लिए सोचने में, और आधे घंटे बाद वापस गाड़ी में बैठते ही कॉल करके सवार को भी बाहर बुला लिया। मेरी रिस्ट में कुछ पेन हो रहा है, आप ड्राइविंग कर लेंगे सवार? हवा से उड़ते बालों को माथे से हटाते उसने एतमाद से झूठ का सहारा लिया। जी मैम, आइए। सवार ने आगे बढ़कर उसके लिए फ्रंट डोर खोला। थैंक्स सवार। फ्रंट सीट पर उसके करीब बैठते वो आज बेतहाशा खुश थी। जाने ये ख्याल पहले क्यों ना आ गया। ऑफिस में तो हमेशा ही वो इतना रिजर्व रहता था। आइंदा के लिए किसी न किसी बहाने उसे बाहर ले जाना यकीनन बड़ा सूदमंद हो सकता था। दोस्ती की फ़िज़ा आखिर यूं ही तो कायम नहीं हो जाती, कुछ एफ़र्ट तो डालनी ही पड़ती है। और वो कदरे रुख तिरछा करके सवार को देखने लगी। कैसा रहा ईद का पहला रोज़? एज़ यूजुअल मैम। वो सामने देखते फॉर्मल सा मुस्कुराया। कहीं गए नहीं आप? मैं तो कह गई थी कि बारी बारी ही सही ईद भी सब ज़रूर इंजॉय करें। जी मैम, सबको मौका दिया था, मैं भी बस 1-2 दोस्तों से मिलना था, फिर वापस आ गया। नोरेज़ और आसिफ ने भी जाना था। वो आहिस्ता रवि से गाड़ी मामूल के रश्ते गुजारे ले जा रहा था। कहाँ जाना है मैम? मुअद्दिब लहजा अपनाते बिलाखिर सवार ने पूछ ही लिया था कि समामा तो इस ध्यान में लगती ही ना थी। ओह सॉरी। सख्त खिफ़्फ़तज़दा होते समामा हंस पड़ी। ज़रा आगे एक कॉफ़ी शॉप है, बस वहीं तक चलते हैं। सवार जवाबन सर हिलाकर रह गया। बड़े लोगों के भी क्या कहने थे, अपने होटल की कॉफ़ी छोड़कर माल रोड का इंतखाब फरमा रही थी। तो ओवरऑल दिन आपका कुछ ख़ास अच्छा नहीं गुजरा? जी, सवार ने कुछ ना समझते ताज्जुब से गर्दन घुमाई। ऐसा तो उसने कुछ नहीं कहा था। नज़र मिलने पर वो मुस्कुरा दी। ये मेरा अंदाज़ा है, आपको देखते ही मुझे कुछ ऐसा लगा कि वो कोई मुनासिब लफ्ज़ ढूंढ रही थी। समथिंग इज़ मिसिंग। सवार ने मुस्कुराकर जुमला मुकम्मल किया। राइट। समामन डैशबोर्ड पर उंगली बजाई। बिल्कुल यही। एक्चुअली दोस्तों से मुलाकात नहीं हो पाई, जहाँ भी गया बिना मिले ही वापस आना पड़ा। उसने मतानत से वजाहत कर दी। तभी मुझे बार बार लग रहा था कि आपको एक कप कॉफ़ी की सख्त ज़रूरत है, वो भी किसी दोस्ताना माहौल में, आउटडोर। समामा ने इस बार बाहर निकलने का मकसद भी सहूलत से उस पर जाहिर कर दिया। सवार अलबत्ता दिल ही दिल में हैरान होकर रह गया कि समामा ने यह एहतमाम महज उसकी खातिर किया था। वो दोनों कॉफ़ी हाउस पहुंच चुके थे। पार्किंग में कार रोककर दोनों एक साथ ही अंदर दाखिल हुए। समामा शायद पहले भी यहाँ आ चुकी थी। आगे बढ़कर सीढ़ियाँ चढ़ती खुद ही ऊपरी मंजिल पर चली गई। सवार ने तो जाहिर है पेशकदमी ही करनी थी। बहुत दिनों से एक सवाल ने अंदर ही अंदर खूब बेचैन कर रखा है। आपकी इजाज़त हो तो पूछ लूँ? समामा शौक निगाहों का तबादला करते सरापा सवाल थी। सवार की आंखों में वाज़े ताज्जुब की लहर उभरी, लेकिन बिना कोई जवाब दिए उसने महज देखने पर इक्तफा किया था। कभी आपको यह लगा कि हम इससे पहले भी मिल चुके हैं? पहले? सवार न जाने क्यों बेसाख्ता हंस दिया था। अरे भाई, मेरा इशारा कुछ पिछले जन्मों वन्मों की तरफ नहीं है। इस बार समामा भी उसकी हंसी का मफहूम समझते खिलखिला दी थी। दरअसल हम सचमुच पहले मिल चुके हैं, कुछ दिन पहले। नहीं, वो सोचने के लिए रुकी। अब तो गालिबन कुछ माह हो चुके हैं।
آپ کو وہ دن یاد نہیں جب ایک لڑکی نے آپ کو جوس والا سمجھ کر ایپل جوس کا آرڈر دیا تھا، بلکہ متوجہ کرنے کے لیے کندھے پر پاؤچ بھی بچایا تھا؟ اوہ، سوار نے پشت پیچھے ٹکاتے بالوں میں انگلیاں گھمائیں۔ بالکل یاد ہے، لیکن چہرہ واقعی ذہن میں نہیں تھا۔ لڑکیاں دراصل روزانہ ہی الگ گیٹ اپ میں ہوتی ہیں۔ معذرت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر سوار نے اپنے تبصرے پر قبل از وقت معافی چاہی۔ سماما نے سریلا سا کہا لگا کر گویا اس کے تبصرے کی تائید کی۔ بالوں کے نت نئے سٹائل اور کپڑوں کے فیشن ہمیں کہاں ایک جیسا نظر آنے دیتے ہیں۔ آپ نے بالکل درست کہا۔ بہرحال آپ کو اکیڈمی میں دیکھتے ہی مجھے یاد آ گیا تھا کہ یہ وہی غسیلا لڑکا ہے۔ وہ اب شرارت سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ سوار نے تبصرہ محظوظ رکھتے مسکرا کر کافی کا کپ اٹھا لیا۔ اوپری منزل سے نیچے مال روڈ کا منظر دور تک بڑی وضاحت سے دیکھا جا سکتا تھا۔ سوار اپنی چیئر پہ یوں بیٹھا تھا کہ رخ پنڈی پوائنٹ کی طرف تھا۔ نظر بے ارادہ اس بار سامنے گئی تو واپس پلٹنا ہی بھول گئی۔ مسٹرڈ کلر کی فراک میں بلا شبہ وہ کنان ہی تھی جو اپنے بابا کے ساتھ چلتے اب غالباً گھر کو واپس جا رہی تھی۔ چند ہی قدم مزید آگے آنے پر اس نے کافی شاپ کے نیچے سے گزر جانا تھا۔ سوار کے اندر شدت سے خواہش مچلی کہ وہ بھی ایک نظر اوپر اٹھا کر اسے دیکھ لے، لیکن کیسے؟ رفیق سر تھوڑا سا آگے تھے اور اپنے ہاتھ میں پکڑے شاپرز میں کچھ ڈھونڈ رہے تھے۔ موقع اچھا تھا۔ سوار نے اپنے سامنے رکھے گلدان میں سے سورج مکھی کا نکلی پھول نکال کر کنان کا نشانہ لیا۔ سماما سوار کو تو دیکھ رہی تھی، لیکن نیچے کون تھا وہ دیکھ نہیں سکتی تھی، کیونکہ وہ اس کے مقابل بیٹھنے کے بجائے بائیں ہاتھ والی کرسی پر بیٹھی تھی۔ نیچے روڈ کا منظر دیکھنے کے بیچ میں میز حائل تھی۔ سوار کے لبوں پر بڑی میٹھی دوستانہ سی مسکراہٹ تھی، پر انداز بے فکرا سا۔ وہ اطمینان سے کافی پیتی رہی۔ کنان کے کندھے سے پھسل کر پلاسٹک کا پھول سامنے آنچل پر آ گرا۔ اس نے بے ساختہ نگاہ اوپر کی اور وہ عید کا چاند تو کس قدر نیچے اتر آیا تھا۔ چھوٹا سا دہانہ بے یقینی سے کھولے وہ قطعی طور پر ارد گرد سے بے نیاز ہو چکی تھی۔ سوار نے ہلکا سا ہاتھ ہلایا تو کنان نے مسکرا کر سر کو خفیف سا آگے کرتے دور کی اس ہیلو کا جواب دیا۔ چاہیں تو ملا ہے اپنے دوست سے، سماما نے فراخ دلی سے بڑی ہی پرکشش آفر دی تھی، لیکن سوار اگلے مرحلے کے معاملے میں قدرے محتاط سا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ سماما کنان کو دیکھ لے، حالانکہ رفیق سر سے ملنے کے بہانے جا سکتا تھا، لیکن سماما اگر رفیق سر کو دیکھ لیتی تو دوست کہنے اور پھول پھینکنے کے معاملے پر مشکوک ہو سکتی تھی، اور اسے کنان کی عزت بہرحال ہر چیز سے زیادہ پیاری اور کسی بھی جذباتی اقدام پر مقدم تھی۔ وہ مشکل خود پر جبر کرتے کچھ دور تک گھر کو جاتی کنان کو دیکھا، جس نے جاتے جاتے ایک بار پھر مڑ کر اوپر دیکھا تھا۔ نظروں کے اس آخری تبادلے نے دونوں کو ہی جھینپ کر مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ فرینڈز بننے کے بعد یہ پہلی دوستانہ مسکراہٹ تھی جس کا تبادلہ ان دونوں کے درمیان بے شمار سماجی پابندیوں کے بیچ ہو پایا تھا، اور ہاتھ آئی تھی ایک انہونی خوشی جس نے چاند رات سے اندر طوفان مچا رکھا تھا۔ سوار اگر اس لمحے سماما کا مشکور تھا کافی ہاؤس لے آنے پر، تو کنان سوار کے پھول پھینکنے پر خوش تھی۔ اگر جو بے دھیانی میں بنا اسے دیکھے وہاں سے گزر جاتی تو جانے کیسے کیسے وہم ستاتے رہتے۔ تو کیا واقعی یہ رشتہ خاص تھا؟ پہلی عید اور ایک اتفاقی ملاقات؟ معلوم نہیں ایک معصوم پری کا خود ساختہ خیال حقیقتاً بھی کوئی معنی رکھتا تھا یا نہیں۔ وہ 6 راتیں جن میں آپ میرے ساتھ نہیں ہوتے وقاص، آپ کہاں گزارتے ہیں؟ صوفے پر سہولت سے پھیل کر بیٹھتے وقاص کی انگلی ریموٹ پر کانپی۔ شازمہ کے کھوئے کھوئے انداز تو جب سے وہ آیا تھا محسوس کر ہی رہا تھا، لیکن طبیعت کی خرابی پر محمول کرتے اگنور کر دیا تھا۔ پر اب ایسا سوال صحیح معنوں میں وجود ڈگمگا سا گیا تھا۔ شازمہ یقیناً سکینہ کے جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ گھنٹہ بھر پہلے جب وہ یہاں آیا تو سکینہ کو ابھی اس کا بھائی لینے نہیں آیا تھا، اور ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہ اپنے گھر کے لیے نکلی تھی۔ کیا مطلب شازمہ، کیا پوچھ رہی ہو؟ اس نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ اچھا یہاں آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ اس نے مسکرا کر اشارے سے شازمہ کو قریب بلایا۔ میں تمہارے گھر گئی تھی وقاص، برف لہجہ اور یک ٹھنڈا جملہ۔ وقاص کو لگا وہ پورا جم گیا ہے اپنی جگہ پر۔ گھر؟ یو مین بڑے گھر؟ فیاض بھائی؟ ہاں، فیاض بھائی کا گھر، جو دراصل صرف فیاض بھائی کا نہیں ہے، جہاں تم بھی باقی کے 6 دن گزارتے ہو، جہاں صرف تمہاری بھابھی شمع اور بھتیجے بھتیجیاں ہی نہیں، تمہاری بیوی نائلہ اور تمہاری ایک بچی بھی رہتے ہیں۔ برف پگھلنے لگی تھی، شازمہ کی آنکھوں میں درد تیرنے لگا۔ وقاص کو لگا صوفے سے آکٹوپس کے لاتعداد بے شمار بازو نکل کر اسے جکڑنے لگے ہیں۔ کیا کچھ ہو چکا تھا، کیا ہونے والا تھا؟ وہ کب گئی تھی دوسرے گھر؟ کیا بات ہوئی نائلہ سے؟ اف، کیا قیامت آ چکی ہوگی وہاں؟ وہ تو ابھی سیدھے کارخانے سے یہاں آیا تھا، اور نائلہ؟ وقاص کی آنکھیں جیسے آکٹوپس کے جکڑنے سے باہر ابل پڑنے کو تیار تھیں۔ وہاں کیا کرنے گئی تھیں؟ کس کی اجازت سے؟
وہ ایک झटके से उठकर शाज़मा के करीब आया था और खूंखार नज़रों से देखते उसकी चोटी को पकड़ा। कब गई तुम वहाँ? बोलो शाज़मा, क्या तमाशा खड़ा कर आई? बोलो। वो उसे बुरी तरह झंझोड़ रहा था। क्या कहा नायला से? धुआं धुआं चेहरा लिए वो इस वक्त शदीद इज़्तिराब में था और उसके मजबूत हाथों में जकड़ी हैरत से गंग शाज़मा बेयकीनी से वकास की आंखों में देख रही थी। जिसे पहला शौक लगा भी था तो सिर्फ नायला का, और वो क्या थी वकास के लिए? सामने खड़ी उसकी महबूब बीवी, शोहर की पहली शादी के सदमे से दो चार, उसे भी तसल्ली की ज़रूरत थी। जाने पिछली शाम रात और अब वकास के यहाँ आ जाने के बीच अपने गम की शिद्दत को हल्का करने के लिए वो कितना कुछ फ़र्ज़ कर चुकी थी। वो प्यार से उसे मनाएगा, पुचकारेगा, अपनी मजबूरियों का अहवाल पहली बीवी से बेजारी, मनाने के तरीके, चाव, हीले बहाने, पर ऐसा कुछ तो उसने तसव्वुर भी नहीं किया था। शाज़मा के रेशमी बालों की चोटी हाथ में लिए वो कैसी नफ़रत भरी निगाहों से उसे देख रहा था। सरासर खुद कसूरवार होते वो किस बुनियाद पर शाज़मा पर चिल्ला रहा था? वो उस वक्त किस दुख, किस कैफियत से दो चार थी? वकास को इससे कुछ सरोकार ही ना था। पको शाज़मा, किसने बताया तुम्हें इस बारे में, और कब गई तुम उधर? हाँ, आंसुओं को ज़बरदस्ती पीछे धकेलती वो खुद को छुड़वाकर दूर हुई। कुछ नहीं बताऊंगी, जाओ खुद मालूम कर लो। तुम्हें तो मैं आकर देखता हूँ। उसने भी फिलफोर टेबल से चाबी उठाते ये आखिरी जुमला फेंका और बाहर निकल गया। दूसरे घर जाकर हालांकि कुछ उसके हाथ आने वाला नहीं था कि क़यामत बहरहाल अभी सिर्फ शाज़मा के दिल पर टूटी थी। जाने वहाँ का तसल्ली भरा माहौल देखकर वकास का क्या रद्द-ए-अमल होता। लेकिन फिल वक्त जो कुछ शाज़मा ने देखा और महसूस किया था वो वकास की पहली शादी के मुतालिक जान लेने के दुख से कहीं बढ़कर था। वो शख्स जिसके साथ की खातिर उसने कितना कुछ खुद पर झेला था, तिनके बराबर भी उसके दर्द को अपने दिल पर महसूस नहीं कर पाया था। हालांकि उसकी आमद से वो कैसी कैसी खुशगुमानियों का शिकार थी। हत्ता के तसव्वुर में उसने वकास को अपने पैरों में बैठे देखा था, जो उसकी दिलजोई करते किसी भी हद तक जा सकता था। उसकी तमाम शराइत मानने को तैयार, बस किसी तरह उसके दुखी दिल को खुश करने के जतन करता उसका अपना वकास। लेकिन खुशगुमानी की पट्टी तो एक पल में ऐसे उतरी थी कि सुलगते दश्त में वो बबूल के बूटे सी यको तन्हा खड़ी रह गई थी, बेमोल, बेकार। यक ठंडी आह भरते उसने खाली दरो दीवार को एक नज़र देखा। सकीना भी चली गई थी और वकास भी कहाँ वापस आने वाला था। लेकिन तन्हाइयों से लड़ते इस एक रात की सुबह करना अब कदरे आसान लग रहा था कि अब तो शायद सारी ज़िंदगी इन महेब सायों की नज़र होने वाली थी। तसल्ली फ़कत इतनी थी कि ज़रा सा दर्द अब उसने उसके हिस्से में भी डाल दिया था जिसने धोखादही की इंतहा कर दी थी। पार्टी के लिए 4 बजे का टाइम दिया गया था। सवार को पेट्रा इनसे निकलते 4:30 हो गए। ढलान चढ़कर वो खुले गेट से अंदर दाखिल हुआ तो अकेडमी का माहौल बेइख्तियार मियाँ जी के ढाबे की याद दिला गया। जाने म्यूज़िक सिस्टम किस शोखे का आइडिया था। हाल कमरे से गाने की आवाज़ आ रही थी। वो अंदर आया तो सिवाय मरियम फातिमा के बाकी सभी आ चुके थे। दलेर भाई भी दिखाई नहीं दिए। सीमा बाजी से पता चला कि वो अभी हंगू से वापस नहीं आए। ईद के लिए गांव जाने से कबल उन्होंने प्रॉमिस यही किया था कि तीसरी ईद को पार्टी के टाइम तक ज़रूर आ मिलेंगे, लेकिन वादा किसी वजह से पूरा नहीं कर पाए। इमरान ब्लैक और ब्राउन के इम्तजाज में बिलाशुबा बहुत हैंडसम लग रहा था और म्यूज़िक सिस्टम भी वही अपने साथ लाया था। लड़कियां बावजूद तमाम तर तैयारी के गैर मुतमईन सी हैंड बैग्स में घुसी, कभी आईना तो कभी लिपस्टिक निकालकर अपने आप में मगन थी। सवार का इस्तकबाल काफ़ी पुरशोर किस्म की हाय हेलो से किया गया। वो मुस्कुराकर सर खम करते इमरान की तरफ बढ़ गया। रिफ़्रेशमेंट के मुतल्लिक यही तय पाया था कि रकम इकट्ठी करके रेडीमेड खाना मंगवाया जाएगा, जिसकी ज़िम्मेदारी मोमिना मैम और बुशरा बाजी ने अकेडमी में काम करने वाले सलीम और खावर पर लगाई थी। इस लिहाज से करने को आज वाकई कुछ नहीं था सिवाय गपशप, हल्ला गुल्ला और मस्ती के। सवार ने सीडीज़ को उलट पलट कर देखा। गुलाम अली की गज़लें। उसने हंसकर नफ़ी में सर हिलाया। ऑरेंज ग्रीन लहराता आंचल आज कम अज़ कम उदास गज़लों पर तो कतन आमादा नहीं कर रहा था। कुछ और। उसने दूसरी सीडी उठाई कि इमरान ने गाना तब्दील किया। दिल कहे कहानियाँ पहली दफ़ा, अरमानों में रवानियाँ पहली दफ़ा, हो गया बेगाना मैं होश से पहली दफ़ा, प्यार को पहचाना एहसास है ये नया। धीमा सॉफ्ट म्यूज़िक और आतिफ़ असलम की आवाज़। सवार का हाथ रुका। वीडियो सिस्टम से हटकर वो लान में खुलने वाली खिड़की की तरफ आया। दोनों पट पूरे खोलकर ताज़ा हवा का रास्ता वाह किया। धूप और बादलों की आंख मचोली सुबह से जारी थी। इस वक्त बादल का कोई टुकड़ा ऐन लान के ऊपर तन के खड़ा था। सीमा और बुशरा बाजी खावर के साथ टेबल सेट कर रही थी। लड़कियों का ग्रुप तैयारी से शायद किसी कदर मुतमईन होते बाहर निकल आया था। कनान की काली ड्रेस पर ऑरेंज और सब्ज़ कढ़ाई थी।
اس لیے لہراتا آنچل 3 رنگوں کی بہار دکھا رہا تھا۔ کھلی ریشمی زلفوں اور گولڈن اورنج لائٹ سے میک اپ میں معلوم نہیں واقعی آج وہ سب پر حاوی تھی یا سوار کو لگ رہی تھی۔ اپنے آپ میں مست مگن، ہر جانب سے لاپرواہ، صرف عید کی خوشیوں کے مزے لیتی، بے فکری سے کہے لگاتی۔ مہک کے کان میں جھک کر اس نے شوخی سے کوئی بات کی اور گال کے ڈمپل چمک کر معدوم ہوتے بادلوں کی اٹکیلیوں سے میچ کرنے لگے۔ سوار نے مسکرا کر نظر ہٹا لی۔ چناروں کے سائے تلے آج وہ ضرور کچھ ایسا کہہ بیٹھنے کے موڈ میں آ گیا تھا کہ جس کے بعد نیندوں کا روٹ جانا یقینی تھا، اور نیندوں کی اس حسین محرومی سے قطعاً خائف نہ ہوتے وہ رت جگہوں کے سفر پر اس رنگ برنگی تتلی کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے افق کے پار تک ہو آنے کو تیار تھا۔ کچھ بے اختیار سی کیفیات میں دل یوں ہی بے پتوار سا ڈولنے کو بےتاب ہونے لگتا ہے۔ محبت کے موسموں میں جب گھڑی کی ٹک ٹک بھی تم کا راگ الاپتی ہے، وہ بے خود ہو کر آگے بڑھنے اور پہل کرنے کو بچے سا مچل اٹھا تھا۔ انم نے ہاتھ لہرا کر اسے باہر آنے کو کہا۔ کنان نے انم کی نظروں کے تعاقب میں اسی طرف دیکھا۔ نظریں سوار سے 4 ہوئیں اور اسے دیکھتے پا کر وہ دوسری جانب دیکھنے لگی، یوں ہی معمول کے مطابق بنا کسی تحریر کے خالی نگاہ۔ سوار نے ایک تھکی آہ خارج کرتے اپنے جذبوں کو سرد پڑتا محسوس کیا۔ جانے وہ میرے بارے میں کیا سوچتی ہو؟ شاید کچھ بھی نہیں۔ ناظمہ میم کی برتھ ڈے والی شام بھائی کہنے کی ریکویسٹ پر کنان کے چہرے پر چھپی وہ بے یقینی یوں تھی جیسے کسی بے قصور پر رقیق الزام دھر دیا جائے۔ آؤ سوار، کام نمٹا کر بشرا اور سیما باجی بھی اب باہر جانے لگی تھیں۔ تمہاری عید اچھی نہیں گزری کیا؟ بڑے چپ ہو۔ سیما باجی مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ دلیر بھائی کو مس کر رہا ہے شاید۔ سیما باجی کا انداز چھیڑنے والا تھا۔ بشرا اور وہ ایک ساتھ ہنس دیے۔ ارے ایسا ویسا، آہیں بھرنے کو دل چاہ رہا ہے، وہ بھی موڈ میں آ گیا۔ بشرا اور سیما کے مشترکہ کہے پر سب نے گردن موڑی۔ کنان نے تعجب سے سوار کی بدلتی کیفیت کو دیکھا۔ سرخ شرمایا چہرہ لیے جانے کس بات سے محظوظ ہو رہا تھا۔ بلیک سویٹر کی گرین دھاریوں میں کنان کا دل ڈوبنے سا لگا۔ توبہ، ڈریس میچنگ تو کس قدر پلان شدہ لگ رہی ہے، کوئی کچھ سوچ نہ لے۔ اس نے گھبرا کر نظر چرائی۔ انم اور سعدیہ کسی گیم کی منصوبہ بندی کر رہی تھی جو کسی صورت ترتیب پاتی نظر نہیں آ رہی تھی۔ ندرت، مہک، آسا اور دیا دور موبائل فوٹوگرافی میں مصروف تھیں۔ سوار نے ایک سرسری نگاہ جنگلے کی طرف اٹھائی۔ عمران بھی موبائل میں گم تھا۔ بشرا اور سیما باجی سب کے درمیان بیٹھ گئی اور وہ عمران کی طرف پڑ گیا۔ دلیر بھائی کے بغیر تو واقعی مزہ نہیں آ رہا۔ اس نے جنگلے سے پشت ٹکا کر سینے پر ہاتھ باندھ لیے۔ ہاں یار، ان کے اپنے چٹکلے ہوتے ہیں، آ جاتے تو مزہ دوبالا ہو جاتا۔ وہ ہنوز موبائل میں سر دیے ہوئے تھا۔ کچھ دیر بعد گردن اور موبائل دونوں کو سیدھا کرتے سامنے بیٹھے گروپ کا فوکس لیا۔ سوار نے بھویں اکٹھی کرتے سخت تعجب سے عمران کو دیکھا۔ تم تصویریں بنا رہے ہو؟ ہیں؟ وہ لاپرواہی سے سر کھجاتے اس کی طرف مڑا۔ سب لے رہے ہیں۔ ہاں لیکن وہ لڑکیاں ہیں، بنا کسی کی اجازت لیے تم موبائل میں ان کی تصویریں نہیں رکھ سکتے۔ سوار کا لہجہ قطعی اور مستحکم تھا، ہمیشہ کی طرح۔ عمران لہجے کو گڑبڑا سا گیا۔ میرے نزدیک تو کوئی ایسا سیریس ایشو نہیں ہے، وہ سب بھی یہی کر رہے ہیں۔ اس نے دیا وغیرہ کی طرف اشارہ کیا۔ ان کے موبائل میں ہم دونوں یا باقی خواتین کی تصویروں کا ہونا واقعی کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، لیکن مرد ہونے کی حیثیت سے ہم پر کچھ حدود ضرور لاگو ہوتی ہیں۔ رک جاؤ۔ سوار نرمی سے اس کا کندھا چھوتے اس سے کہیں زیادہ سختی آنکھوں میں لیے آوازیں منع کر رہا تھا۔ عمران کا ہاتھ ڈھیلا پڑا اور بنا کچھ کہے موبائل اس نے جیب میں ڈال لیا۔ تھینکس، کندھا دھپک کر تعریف کرتے اس بار وہ مسکرا دیا۔ تمہارے بھلے کے لیے کہا ہے، امید ہے مائنڈ نہیں کرو گے۔ عمران نے بھی اس مرتبہ محض سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ ظاہر ہے کہ صبح کی تو اسے محسوس ہوئی تھی، لیکن سوار کو کچھ بھی کہنے کی ہمت نامعلوم کیوں پر نہیں ہوتی تھی۔ جو تصویریں لے چکے ہو وہ ہٹا دو، تاکید مزید کرتے وہ مسکرا کر لان کے سینٹر میں پہنچ گیا۔ دل یک لخت ہی ساری شوخی لپیٹ کر واپس اپنی جگہ جا بیٹھا تھا۔ سر جھٹک کر اس نے آپ اپنی ملامت کی۔ لمحے میں اس باغی دل کو سرجنش کی ضرورت پڑتی ہے۔ کس بنیاد پر وہ کنان سے اظہار محبت کرنے چلا تھا؟ دل، جذبات، ماحول کا اثر تو ہر شخص پر ایک طرح ہوتا ہے۔ عمران نے اپنے انداز سے اس شوخی کا مظاہرہ کرنا چاہا تھا۔ اگر وہ اسے باز رکھ سکتا ہے تو پھر اس منہ زور دل کو بھی آپ ہی روکنا ہوگا، بے لگام کہیں کا۔ کمال شوق کا حاصل تو بس یہی ہے، تم پاس ہو، دوستدار لہجے میں ہم کلام ہو، دل کی تسکین اس کا پڑاؤ ہو۔ سوار علی کی زندگی سنور گئی، دل آباد ہوا، یہی بہت ہے کنان۔